السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے پہاڑی تیتر کے بارے میں۔ ایک ایسا خوبصورت پرندہ جو پہاڑوں کی زینت بھی ہے اور گھریلو شوقین افراد کا پسندیدہ بھی۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے ان کے رہنے کی جگہ، کھانے پینے، بریڈنگ اور پالنے کی مکمل طریقے۔ تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ تو دوستوں، سب سے پہلے ہم لوگ بات کریں گے ان کے رہائش کے بارے میں کہ وہ کس جگہ پر رہنا پسند کریں گے۔ تو سب سے پہلے پہاڑی تیتر قدرتی طور پر شمالی علاقوں کی پہاڑیوں، وادیوں اور پتھریلی زمینوں میں پایا جاتا ہے۔ انہیں ایسی جگہ پسند ہوتی ہے جہاں وہ آزادی سے چل پھر سکیں۔ اگر آپ انہیں گھر پر پالنا چاہتے ہیں تو پنجرہ ہوادار اور کشادہ ہونا چاہیے، جہاں دھوپ اور سایہ دونوں کا انتظام ہو، کیونکہ اگر اس طرح کے آپ لوگ ان کا جگہ صحیح نہیں بناتے ہیں اور خوشحال نہیں بناتے ہیں تو یہ زیادہ تر مر جاتے ہیں، کیونکہ پہاڑی والے ہوتے ہیں نا۔ تو پھر ہم لوگ بات کرتے ہیں ان کے خوراک کے بارے میں، یہ کہ کس طرح کے خوراک کھانا پسند کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے پہاڑی تیتر کی خوراک میں اناج جیسے گندم، باجرہ، مکئی اور جو جیسا کہ دوسرے طرح کے وہ ہوتے ہیں، ان کا باجرہ وغیرہ شامل ہو سکتے ہیں۔ سبزیاں جیسی پالک، دھنیا اور بھی اس طرح کے سبزیاں ہو سکتی ہیں۔ ساتھ ہی کیلشیم کے لیے سیب کی پسی ہوئی جو سیب ہوتے ہیں یا کہ دوسرے طرح کے فروٹس ہوتے ہیں وہ بھی کھانا پسند کرتے ہیں۔ زیادہ تر ان کا جو جگہ ہوتے ہیں ان کو پہاڑی کی طرح ڈیزائن کریں، جیسے ان کے اندر یہ سبزہ ہو گیا یا کہ ان کے اندر پتھریں ہو گئے اور فل جیسا کہ زمین ہو، زمین کی طرح، اور ایسا نہ ہو کہ فل جو زمین ہے وہ سیمنٹ ہو۔ اس طرح جو آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ زمین اس طرح ہے۔ اگر زمین فل سیمنٹ ہو یا کہ پتھر والے ہوں تو پھر ان کے جو پاؤں ہیں وہ ٹیڑھے ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم لوگ بات کریں گے ان کی بریڈنگ کے بارے میں۔ اگر کسی دوست نے پہاڑی والا پالنا چاہتا ہے تو بریڈنگ کا یہ ٹپس اور یہ جو باتیں ہیں ان کو ضرور فالو کریں۔ پہاڑی تیتر کی بریڈنگ کا سیزن مارچ سے جون تک ہوتا ہے۔ ایک نر کے ساتھ 2 یا 3 مادی رکھی جا سکتی ہیں۔ مادہ 10 سے 15 انڈے دیتی ہیں، جنہیں انکیوبیٹر یا قدرتی طریقے سے بچے نکالنے کے لیے رکھا جاتا ہے۔ انڈے 23 سے 24 دن میں بچے دیتے ہیں۔ بچوں کو نرم اور پروٹین سے بھرپور خوراک دینا ضروری ہے، کیونکہ اگر یہ جو ٹرپس ہیں اور یہ جو رولز ہیں یہ ہم لوگ اگر فالو نہیں کریں تو ان کے جو بچے ہوتے ہیں وہ موسٹلی مر جاتے ہیں، اور ایک تو یہ بچے نکالتے ہی نہیں ہیں۔ اگر آپ ان کو انکیوبیٹ کرتے ہیں، جو مشین ہے، اگر آپ ان کو انکیوبیٹ کرتے ہیں تو پھر شاید نکال لیں۔ ابھی فی الحال ایک سیزن بھی چل رہا ہے، انشاءاللہ مجھے ایسا کرنا، آپ لوگ کو بھی ایسا کرنا چاہیے کہ ابھی گرمی ہے ایک تو ابھی آپ لوگ ان کو انکیوبیٹ کریں تو زیادہ بہتر ہوگا بنسبت کہ خود اس کے بعد ہم لوگ آتے ہیں پالنے کا طریقہ، کہ اگر کوئی دوست ان کو پالنا چاہیں تو کس طرح پال سکتا ہے، کیونکہ یہ بہت نازک ہوتے ہیں بنسبت جو فارمی ہوتے ہیں۔ یہ جو پہاڑی والے ہیں یہ بہت نازک ہوتے ہیں۔ ان کے پنجرے کی صفائی کا خاص خیال رکھیں، شور والی جگہوں سے دور رکھیں کیونکہ یہ حساس ہوتے ہیں۔ ہر ہفتے ان کی خوراک کی برتن صاف کریں۔ بیماریوں سے بچانے کے لیے نیچرل ادویات اور کبھی کبھار ویکسینیشن بھی کروائیں۔ بچوں کو گرم اور محفوظ جگہ پر رکھیں، تاکہ آپ ان رولز کو فالو نہیں کرو گے تو یہ آپ پال نہیں سکیں گے، کیونکہ ان کا جو چیزیں ہوتے ہیں وہ پیور ہوتے ہیں، جیسا کہ یہ زیادہ تر پہاڑی علاقوں میں پائے جاتے ہیں۔ تو یہ اپنے جو خوراک ہیں یا کہ بچوں کا جو بریڈنگ وغیرہ ہے یہ وہاں پہ بہت اسپیشل طریقے سے کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ جو گھر میں ہیں
یہ اتنا اپنا خیال تو نہیں رکھ سکتے کیونکہ یہ نہ اپنا خوراک خود لا سکتے ہیں نہ کہ اپنا کیلشیم وغیرہ. ان کو جو آپ کھلاتے ہیں صرف وہی کھاتے ہیں. اور زیادہ تر جو ان کا پالنے کا طریقہ ہوتا ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے نا. اگر آپ تیتر پالنے کے شوقین ہیں تو پہاڑی تیتر ایک بہترین انتخاب ہے. انہیں محبت اور صحیح ماحول دیا جائے تو یہ نہ صرف خوبصورتی بڑھاتے ہیں بلکہ بریڈنگ سے اچھا خاصا فائدہ بھی دے سکتے ہیں. جیسا کہ آپ لوگ ان کا بریڈنگ جو بہت نایاب چیز ہے نا، یہ عام خاص سے یہ پل نہیں سکتے ہیں. ان کا جو بریڈنگ ہے اور ان کے بچے ہیں یہ بہت ایکسپینسو ہوتے ہیں، مہنگے ہوتے ہیں. ان کے جو بچے ہوتے ہیں وہ بہت خوبصورت ہوتے ہیں، تو اس لیے ان سے آپ فائدہ بھی لے سکتے ہیں اور اپنا جو شوق ہے وہ بھی پورا کر سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں دوستوں یہ ویڈیو آپ لوگ کو اچھا لگا ہوگا. تو تب تک کے لیے اپنا بھائی کو دے اجازت اور ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، کسی نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.